بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ چھوٹا سا کلمہ پڑھ لیجئے، 100 برائیاں انشاءاللہ آپ کی یہ مٹا دے گا۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے دن میں 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر یہ پڑھ لیا، اسے 10 غلام آزاد کرنے کا ثواب ہوگا اور اس کے نامہ اعمال میں 100 نیکیاں لکھی جائیں گی اور 100 گناہ مٹا دیے جائیں گے، اور اس روز شام تک شیطان سے امن میں رہے گا، اور اس سے بہتر کوئی شخص نہ ہوگا لیکن جس نے اس سے بھی زیادہ اسے پڑھا ہو، یعنی اس کلمہ کو جس نے زیادہ سے زیادہ پڑھا اسے اتنا ہی زیادہ ثواب ملے گا۔ اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ شیئر کریں اس ویڈیو کو اور سبسکرائب بھی کر دیں۔